ٹارزن کا آرگینک سپر 77 اس میں شامل منفرد کیمیائی اجزاء فصل کو دیں زمینی اور سطحی بیماریوں سے پیش کی تحفظ، بیج کا بہترین اگاؤ، جڑے مضبوط اور فصل کی شاندار بڑھوتری، قوت مدافعت بڑھائے، بھرپور پیداوار لائے، کسان دی ہو گیا موجائیں موجاں۔ آرگینک سپر 77 اب ٹارزن مرکز پر دستیاب۔